बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मुल्क के जो मुआशी हालात हैं वो दिन ब दिन बदतर होते जा रहे हैं, लेकिन रोशनी की जो किरण है वो कहीं नज़र नहीं आ रही। और वो क्यों नज़र नहीं आ रही उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि जिन्होंने करना है उन्होंने भी हाथ खड़े कर दिए हैं। इसके अलावा परवेज़ इलाही को किस चीज़ की सज़ा दी जा रही है, और प्रोजेक्ट इमरान खान जो है वो तो बंद हो गया और उसको बंद करने की कोशिश भी की जा रही है, लेकिन जो प्रोजेक्ट इमरान खान ने लॉन्च किया था उनको बचाने की कोशिश की जा रही है, जबकि काकड़ मिशन जो है वो नाकाम हो चुका है। और 2 साल का जो प्रोजेक्ट था और नई मनसूबा बंदियाँ थी उसके ऊपर भी आंखें खुल गई हैं और हाथ खड़े हो गए हैं। इसीलिए बड़ी अहम डेवलपमेंट्स इस हवाले से होने जा रही हैं। इस हवाले से मैं आपको बता दूं कि एक बयान में एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जब तक पाकिस्तान के जो ताकतवर लोग हैं, जो मशीनरी है, वो लोग जो परवेज़ इलाही को पिछले कई माह से अदालती हुक्म के बावजूद बाहर नहीं आने दे रहे, जब तक वो इस चक्कर में पड़े रहेंगे कि हमने इमरान खान से कैसे इंतकाम लेना है, उसको कैसे सबक सिखाना है, नवाज शरीफ को कैसे मैनेज करना है, हमने अता बंदियाल को कैसे हमने उसके इर्द गिर्द फील्डिंग लगानी है, जब तक मुल्क के हालात तो आप सोच ही नहीं सकते। असल में इस वक्त जो सबसे ज़्यादा फील्डिंग लगाने की ज़रूरत है वो डॉलर के ऊपर फील्डिंग लगाने की ज़रूरत है। आप ये देखिए, हमारा हमसाया मुल्क जहाँ पे ₹1 को $1 भेजने के लिए तैयार नहीं है, वो उसकी करेंसी हमसे 3, साढ़े 3, 4 गुना ज़्यादा मजबूत हो चुकी है। और यहाँ पे ये हो रहा है कि गाड़ियों में बैठ बैठ के लोग जो है डॉलर की स्मगलिंग कर रहे हैं और बोलियां लगा रहे हैं डॉलर की। कोई कहता है जी 300 का, वो कहते हैं यार आप हमें 305 का दे दें, वो कहते हैं 305 का, वो कहते हैं जी हमें 310 का दे दें। एक दिन में 10-10, 20-20 रुपया ओपन मार्केट के अंदर स्मगलिंग बॉर्डर के ऊपर हो रही है और बुरे हालात हैं, लेकिन किसी को कोई परवाह नहीं। हालांकि इनको पता है कि जब तक डॉलर को नहीं संभालेंगे उस वक्त तक ना आपकी मईशत संभलेगी, ना आपका मुल्क संभलेगा, ना आपकी महंगाई संभलेगी और ना ही कोई और चीज़ संभलेगी। इस वक्त सबसे जो बड़ा जो मसला है मुल्क का वो डॉलर है। हमें डॉलर चाहिए। जैसे जैसे डॉलर कम हो रहा है मुल्क के मसाइल बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारी जो तवज्जो है वो ऐसे है कि परवेज़ इलाही तो हमारा चमचा था, हमारा पपेट था। इसको तो हम उंगली से यूं करके यूं उठा के कहीं से कहीं भेजते थे। इसकी मजाल कैसे हुई कि ये हमारी नाफरमानी करे और उसकी सज़ा उसको दी जा रही है। बड़े बावसूख ज़राए कह रहे हैं कि जनाब परवेज़ इलाही तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए तैयार है, परवेज़ इलाही को इमरान खान का साथ देने की सज़ा नहीं दी जा रही। लेकिन जो सज़ा दी जा रही है वो मैंने आपको बता दी है कि किस चीज़ की सज़ा दी जा रही है। उसके अलावा अता बंदियाल के बारे में भी, जस्टिस अता बंदियाल के बारे में भी कहा जा रहा है कि जनाब बस उनके ये रह गए 15 दिन और अब उसके बाद उनका बंदोबस्त किया जाएगा, उनका मक्कू ठप्पा जाएगा, फील्डिंग लगाई जाएगी। अब मुझे ये बताएं, क्या इमरान खान को जेल में डालने से पाकिस्तान के मसाइल बेहतर हो रहे हैं? नहीं हो रहे। क्या परवेज़ इलाही से इंतकाम लेने से पाकिस्तान के मामलात बेहतर हो रहे हैं? नहीं हो रहे। क्या अता बंदियाल के इर्द गिर्द फील्डिंग लगाने से पाकिस्तान के मामलात बेहतर होंगे? नहीं होंगे। और वो लोग जो पाकिस्तान के रिसोर्सेज पे बैठे हैं, पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान की मशीनरी को, पाकिस्तान की हर चीज़ को वो इस्तेमाल कर रहे हैं। किस चीज़ के लिए कर रहे हैं? अपनी अना की तस्कीन पहुंचाने के लिए कर रहे हैं। क्यों? कौन डिसीजन ले रहा है और वो डिसीजन जो हैं वो किस बुनियाद पे लिए जा रहे हैं? उसके पीछे हिकमत क्या है? आपने इस मुल्क के अंदर सियासत में इस्तेहकाम ख़त्म करना है या आपने इस मुल्क के अंदर भूचाल को कायम रखना है? आपको मैं छोटी सी बात बताता हूँ। जनाब निगरान वजीर ख़जाना की डॉक्टर शमशाद अख्तर, वो कहती हैं कि मुझे पता ही नहीं था कि मामलात मुल्क के इतने ख़राब हैं और ये मुल्क के मामलात इतने संगीन और बदतर हो चुके हैं, आप भूल जाएं कि ये इतने जल्दी सही होंगे। भूलने वाली बात तो नहीं की, लेकिन उन्होंने कहा कि इनको टाइम लगेगा। जिस बंदे ने सही करनी है मईशत को, वो कह रही है कि भाई इसको बहुत टाइम लगेगा और जब इलेक्शन होंगे तो उसके बाद ही कुछ ना कुछ होगा। तो आप समझ सकते हैं कि अभी फिलहाल आपके पास कोई अच्छी खबर ऐसी नहीं है। और काकड़ जो हुकूमत है उसका मिशन लगता है कि उसका मिशन महंगाई है। और कितनी, मुझे तो ये लगता है कि ये निगरान हुकूमत लाए ही अवाम को ज़िबा करने के लिए। एक दफ़ा में आपने उठा के
ریٹ بڑھا دیا 10-11 روپے، اگلی دفعہ میں آپ نے اٹھا کے پھر 10-11 روپے بڑھا دیا، 30 روپے پچھلے 15 دن کے اندر ریٹ بڑھ چکا ہے، ان کو پرواہ نہیں ہے، وہ آ کے ہر چیز سے یوں ہاتھ جھاڑ کے چھوڑ دیتے ہیں، جی یہ ہماری وجہ سے نہیں ہوا، یہ اس سے پہلے ہوا ہے۔ یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں پہ صرف اور صرف جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ جی قیمتیں بڑھا دیں، جو بھی آئے آگے کہے کہ جناب یہ تو پچھلی حکومت نے کی ہے، ان کی غلطی ہے، ہاں ہم ریٹ بڑھا دیتے ہیں، ہم قیمتیں بڑھا دیتے ہیں کیونکہ ہم جاہل ہیں، نکمے ہیں، نااہل ہیں، ہم جتنا بھی ہم آپ کے بارے میں بات کر لیجیے کم ہے، کیونکہ ہمارے پاس صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ عوام کی جیب سے نچوڑ کے پیسے نکال لیں، جو گاڑی پہ ہے اس کو موٹر سائیکل پہ لے آئیں، جو موٹر سائیکل پہ ہے اس کو سائیکل پہ لے آئیں، اور جو سائیکل پہ ہے اس کو پیدل لے آئیں، بلکہ ان کا تو بس نہیں چلتا یہ پاکستان کے عوام کو یہ سارے قدیمہ کے دور میں اٹھا کے لے جائیں، لیکن ان کے اپنے پیٹ بھرے رہنے چاہیے، اس کے علاوہ ان کا کوئی بھی اور مقصد نظر نہیں آ رہا۔ حالات دن بہ دن بدتر ہوتے جا رہے ہیں، بڑی باتیں کی جا رہی تھی جی، پروجیکٹ نیا آیا جی نگران حکومت کا، یہ 2 سال میں پتہ نہیں کیا تمغے گاڑیں گے اٹھا کے اور کیسے ملک کو بہتر کریں گے اور پتہ نہیں کیا کیا کریں گے، ہاتھ کھڑے ہو گئے ہیں، برے حالات ہیں، اسی لیے الیکشن کمیشن کو بھی کہا گیا ہے بھائی جلدی سے جاؤ جا کے حلقہ بندیاں کرو، جان چھڑوائیں، یہ ہمارا کام ہی نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو پروجیکٹ لانچ کرنے والے ہیں وہ باز نہیں آئیں گے۔ بہرحال آپ یہ دیکھیں کہ پروجیکٹ عمران خان کو نہ صرف بند کیا گیا بلکہ اس کو دفن کر کے اس کی لاش کو ایک تابوت میں بند کر کے اس کو سمندر برد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پتھروں سے باندھ کے، لیکن وہ پروجیکٹ جو ہے وہ بند ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ لیکن جنہوں نے وہ پروجیکٹ لانچ کیا جناب، ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا نام نہیں لینا، اور اس کے بارے میں جو خبریں آ رہی ہیں کہ میاں نواز شریف کی، یہ 1.5 ہفتے پہلے کی بات ہے، وہاں پہ لندن کے اندر ایک میٹنگ ہوئی تھی اور اس میٹنگ کے اندر یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ ثاقب نثار کو ایکسپوز کیا جائے گا، جنرل باجوہ کو ایکسپوز کیا جائے گا، اس کے علاوہ جنرل فیض حمید کو ایکسپوز کیا جائے گا، نیب کے جو سابق چیئرمین نیب ہیں جاوید اقبال، ان کو ایکسپوز کیا جائے گا، اور اس طرح کے جتنے بھی جو کریکٹر تھے جنہوں نے اہم کردار ادا کیا تھا پروجیکٹ عمران خان کے اندر، ان کو ایکسپوز کیا جائے گا۔ تو اب پتہ یہ چلا ہے کہ جناب ان کو میسیج دیا گیا کہ جناب ٹھنڈے رہیں میاں صاحب، اگر آپ نے اس طرح کی کوئی بات کی تو آپ کو واپس بھی نہیں آنے دیا جائے گا، وہیں پہ بیٹھے رہیں اور وہیں پہ سارے معاملات کو اپنے سنبھالتے رہیں۔ اب لگتا یہ ہے کہ میں نے یہ دیکھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے ہمیشہ مس کیلکولیشن کی ہے، آپ 90 سے لے کے آج تک آپ دیکھ لیں سیاسی معاملات میں ان کی کیلکولیشن ہمیشہ غلط ثابت ہوئی ہے، اور اس کا خمیازہ ملک کو بھگتنا پڑا ہے۔ اب یہ ساری کی ساری جو چیزیں اس وقت چل رہی ہیں، میرے خیال سے ان میں سے کوئی ایک چیز بھی اہم نہیں ہے کہ میاں نواز شریف واپس آتا ہے نہیں آتا، الیکشن 3 مہینے بعد ہوتی ہیں یا 6 مہینے بعد ہوتی ہیں۔ اس وقت جو سب سے بڑا اس وقت مسئلہ ہے کہ مہنگائی نے لوگوں کی چیخیں نکلوا دی ہیں، اور جس طریقے سے ڈالر بڑھ رہا ہے، یہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، ڈالر 500 کا ہوگا، پٹرول 500 کا ہوگا، ڈالر 400 کا ہوگا، پٹرول 400 روپے کا ہوگا، $1 1 لیٹر، یہ آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں، کیونکہ ہمارے یہاں پہ، اور اسی حساب سے بجلی کی قیمتیں بھی اوپر جائیں گی، اسی حساب سے آپ کے کھانے پینے کی ہر چیز کی جائیں گی، آپ کی ٹریول سے لے کے آپ کی ہر چیز جو ہے وہ صرف اور صرف ڈالر کی وجہ سے اوپر جائے گی۔ لیکن یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی کو ڈالر کے حوالے سے کوئی فکر ہی نہیں ہے۔ اب تک تو ایسا کریک ڈاؤن ہونا چاہیے کہ پتہ چل جائے جو لوگ ڈالر کی ہورڈنگ کر رہے ہیں، جو لوگ ڈالر کو چھپا کے بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگ ڈالر کو ایز اے بلیک منی کے طور پہ سمگلنگ کر رہے ہیں اس کی، ان سب کے خلاف جب تک ہمارے ملک کے مضبوط ترین ادارے ایکشن نہیں لیں گے، لوگوں کو عبرت کا نشان نہیں بنائیں گے، یہ ڈالر اس ملک کے اندر کبھی بھی مستحکم ہونے والا نہیں ہے۔ آخر شرم آنی چاہیے ان تمام جو معاشی ماہر ہیں کہ یار آپ کہیں رک ہی نہیں رہے یار، کہ آپ نے 100 روپے سے شروع کیا، 120، 123، 150، 180، 230، 250، 280، 300، خدا کا واسطہ یار کہیں تو رک جاؤ، اس کو کہاں لے کے جانا ہے؟ آپ اس کا ریٹ 350 روپے کر دو، لیکن ہمیں بتا دو کہ اگلے 5 سال تک یہ 350 روپے پہ رہے گا، اس کے اوپر نہیں جائے گا، تاکہ لوگ اپنی کاروباری پلاننگ تو کریں، کوئی دھندا تو چلائیں۔ پلاننگ ہی نہیں ہو پا رہی کسی کی،
وہ آج 50 روپے جیب میں رکھتا ہے، کل کو پتہ چلتا ہے وہ 50 روپے تو 30 روپے بن گئے، وہ 30 روپے رکھتے ہیں، وہ پتہ چلتا ہے اگلے دن وہ تو جناب 20 روپے بن گئے۔ تو اس طریقے سے پاکستانی قوم جو ہے وہ بہت ہی برے طریقے سے سفر کر رہی ہے، اور جب تک میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ڈالر کو نہیں روکا جائے گا، ڈالر ہورڈنگ کرنے والوں کے خلاف، ڈالر سمگلنگ کرنے والوں کے خلاف، ڈالر کو جو ہے اس کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف ایکشن نہیں ہوگا، اس ملک کا ایک بھی مسئلہ حل نہیں ہو پائے گا۔ یہ سارے کے سارے جو مسئلے ہیں کہ اس کو اٹھا لو، اس کو چھوڑ دو، اس کو باہر بھیج دو، اس کی میٹنگ کروا دو، اس کو باہر پاکستان آنے سے روک دو، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی جو حلقے طاقتور حلقے ہیں اور جو اس ملک کی سالمیت کے ضامن ہیں وہ ابھی بھی ہوش کے ناخن لیں، ورنہ یہ پانی جو ہے سر سے گزر رہا ہے اور بڑی تیزی سے گزر رہا ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ جس منظر نامے سے آپ دیکھ رہے ہیں اس میں آپ کہتے ہیں اٹس ناٹ بگ ایشو، وی ول ہینڈل اٹ، لیکن آج تک کوئی بھی ہینڈل نہیں ہو سکا آپ سے، یہ بھی ایک بڑی حقیقت ہے۔ بہرحال عہدے تک لے اجازت دیجیے۔